الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. صدق الله العظيم. تمام تعريف حد الصدائي الشرعي والكبريائي اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، وہی کائنات کا خالق و مالک پالنہار ہے، دعاؤں کا سننے والا، گناہوں کا بخشنے والا، اپنے بندوں پر بڑا مہربان، بندوں سے بے پناہ محبت کرنے والا، اسی نے اپنی مخلوقات کے لیے اس کی تمام ضروریات اس دنیا میں فراہم کی، وہی موت و حیات کا، عزت و ذلت کا مالک ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. کہے انسان، بے شک تو رفتہ رفتہ کشاں کشاں اپنے رب کی طرف کھینچا چلا جا رہا ہے، اور بہت جلد تو اپنے رب سے ملاقات کرے گا. چھوٹی سی آیت ہے، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی کا ایک زبردست اہم ترین پہلو، جو انسان ذرا بھی اگر غور کرے تو محسوس کر سکتا ہے کہ اس کی یہ زندگی آہستہ آہستہ، سال با سال، ماہ با ماہ، دن با دن، گھڑی با گھڑی، یہ زندگی اس کی ختم ہو رہی ہے، اور وہ اپنے رب کی طرف کھینچا چلا جا رہا ہے. ہر سانس یہ کہتی ہے، جاتے جاتے، جاتی تو ہوں واپسی خدا کو ہوں. کتنے حوادث، کتنے حادثات، کتنے لوگوں کے احوال، خود اپنی زندگی کے ذاتی معاملات ہم رات دن، ہر گھڑی دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اس سے نمٹ رہے ہیں کہ یہ زندگی ختم ہو رہی ہے، اور بہت جلد ہم کو اپنے رب کے سامنے حاضر ہونا ہے اور اس سے ملاقات کرنا ہے. یہ سب سے اہم ترین مسئلہ ہے جس کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم، انعام اور احسان ہے اپنے بندوں پر کہ اس نے اپنے پاک کلام میں جگہ جگہ بندوں کو اپنی طرف راغب کیا ہے. جہاں ڈرانے کی، تنبیہ کرنے کی، وارننگ دینے کی ضرورت تھی، اللہ تعالیٰ نے وہاں ڈرایا، تنبیہ کی، وارننگ دی کہ اگر تم اپنے رب کو بھلا دو گے تو رب بھی تم کو بھلا دے گا، اگر تم رب کے احکامات کو نہ مانو گے تو بدترین انجام تمہارے سامنے آنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان لاؤ، آخرت پر ایمان لاؤ، رسول کی پیروی کرو، اتباع کرو، یہ زندگی بہت جلد ختم ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد اپنے رب کے سامنے حاضر ہو جاؤ گے، پھر تمہارا اعمال نامہ تمہارے سامنے خود پیش کر دیا جائے گا، بلکہ تمہارے ہاتھوں میں دیا جائے گا. اگر تم ناکام و نامراد ہو گئے، افسوس کرو گے، موت کی تمنا کرو گے، کوئی کہے گا کہ کاش میں مٹی ہو گیا تو بہتر ہوتا، کوئی کہے گا کہ
تو ان کے لیے جنتیں ہیں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. اپنے رب کی رضا ہے, درجات کی بلندی ہے, آنکھوں والی بھورے ہیں اور رضوان ہے موتیوں کی طرح بکھرے ہوئے بچے جو خدمت میں لگے ہوں گے. جنت کے خوشنما مناظر ہیں وہ تم کو عطا کیے جائیں گے. تو انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے رب کریم کے معاملے میں غفلت کا شکار نہ. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان رب کریم کے معاملے میں تجھے کس چیز نے غفلت میں ڈال رکھا؟ وہ رب کتنا کریم ہے, وہ تمہاری دعاؤں کا سننے والا, گناہوں کا معاف کرنے والا, تمہیں رزق پہنچانے والا, جسم اور جان تم کو عطا کی اس نے, ہاتھ اور پیر آنکھ اور نال اسے صحیح سالم بنائے, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت عطا فرمائی, دنیا میں عزت بخشی, مال دیا, رہنے کے لیے بہترین مکان دیا, اطاعت شعار بیوی عطا کی اور فرما بردار اولادوں سے نوازا, مال اور روپیہ اور پیسہ تمہارا بڑھتا چلا جا رہا ہے, برکتیں اور اللہ کی نعمتیں تم استفادہ کرتے چلے جا رہے ہو, بہترین غذائیں کھا رہے ہو, عمدہ لباس پہن رہے ہو, اعلیٰ ترین سواریاں تم نے اختیار کر رکھی ہیں, اپنے رب کے معاملے میں پھر کس چیز نے تم کو غفلت میں ڈال رکھا؟ ماں اور رب کے رب کی جل کریم, یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی, اے انسان کشاں کشاں تو اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے اور بہت جلد اپنے رب سے ملاقات کرے گا. رب سے ملنا ہے, رب سے ملاقات کرنا ہے, رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے. وہ رب پھر ہمارے اعمال, ہماری زندگی کے احوال ہم کو بتا دے گا. اب پتا نہیں کہ میں کامیاب ہونے والا ہوں یا ناکام ہونے والا ہوں, یہ اہم ترین مسئلہ ہے. اسی مسئلے کو یاد دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے روزانہ قرآن مجید پڑھنے کے لیے کہا ہے. قرآن کا مطلب یہ ہے کہ کثرت سے پڑھی جانے والی چیز. قرآن یقرأ کہتے ہیں پڑھنا, پڑھانا, پڑھو پڑھو پڑھو. اور قرآن کو قرآن اس لیے کہا جاتا ہے کہ مسلسل پڑھی جانے والی کتاب. آنا اللیل و آنا النہار, صبح اور شام, بلکہ صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک اس کتاب کو پڑھا جانا چاہیے تاکہ انسان کا تعلق اپنے رب کریم سے جڑا رہے. اللہ تعالیٰ کی یہ رسی ہے, جو کوئی اس رسی کو مضبوطی سے تھام لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا کنیکشن اس کے ساتھ قائم ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا نیٹ ورک اس کے لیے ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے اور وہ اپنے رب کے ساتھ آن لائن کنیکشن میں ہوتا ہے جب وہ قرآن مجید پڑھ رہا ہوتا ہے. یہ قرآن مجید جو اللہ نے نازل کیا ہے, یہ کتنی عظیم شان نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. بے شمار نعمتوں میں, کروڑوں کروڑوں نعمتوں میں بندے کے لیے ہدایت کا راستہ بتانے والی یہ کتاب اتنی عظیم شان نعمت ہے کہ مختلف نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں سکھائی. کھانا کھاؤ تو یہ دعا پڑھ لو, چھوٹی سی دعا. کھانا کھانے سے پہلے دعا پڑھ لو, چھوٹی سی دعا. گھر سے نکلو تو دعا پڑھ لو, گھر میں آؤ تو دعا پڑھ لو, سواری پہ جاؤ تو دعا پڑھ لو, اور طہارت کے لیے جاؤ تو دعا پڑھو, طہارت سے فارغ ہو تو دعا پڑھو, سو تو دعا پڑھو, اٹھو تو دعا پڑھو, قدم قدم پر اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو. لیکن ہدایت اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نعمت کا شکرانہ صرف ایک دعا سے ادا نہیں ہوگا, بلکہ اس نعمت کے لیے پورے ایک مہینے کے روزے رکھنے پڑے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا. فمن شہد منکم الشہر فلیصم, تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پائے تو اس کو چاہیے کہ اس کے روزے رکھے. الحمدللہ, اللہ کا کرم ہے کہ ہماری زندگیوں میں ہم ایک بار پھر اس ماہ مبارک کے کنارے پر ہیں. صرف ایک ہفتے کا عرصہ ہے, آج 22 شعبان المعظم اور 7-8 دن کے بعد آئندہ ہفتہ اتوار تک ہم انشاءاللہ رمضان المبارک میں داخل ہو جائیں گے. یہ رمضان جو اب ایک بار پھر ہم کو مل رہا ہے,
گزشتہ سال بھی یہ رمضان ہم کو ملا تھا، لیکن اس رمضان میں ہمارے کتنے ساتھی تھے، کتنے رشتے دار تھے، دوست صحباب تھے، اڑوس پڑوس کے لوگ تھے، وہ بھی ہمارے ساتھ گزشتہ رمضان میں تھے، نمازوں میں ہمارے ساتھ رہتے تھے، افطار ہمارے ساتھ کرتے تھے، عیدوں میں ہمارے ساتھ منائی تھی، نیکیوں کے کاموں میں ہمارے ساتھ صبح شام وہ بھی ہاتھ پیر مارتے تھے. لیکن آج اتنے کئی ساتھی ہیں جو گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال ہم سے جدا ہو چکے ہیں، اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اور اب جبکہ ہم کو پھر سے رمضان مل رہا ہے، ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ کس کی زندگی کا یہ آخری رمضان ہے. اس لیے بہت اہمیت کی یہ بات ہے کہ میں اور آپ ایک پلاننگ کریں، منصوبہ بنائیں، ایک پورا ٹائم ٹیبل تیار کریں کہ آنے والا یہ رمضان مجھے کس طرح سے گزارنا ہے، کون سے چیزیں ہیں جس کو ہم چھوڑ دینا چاہیے، اور کون سے ایسے کام ہیں جس کو بہت ہی منظم انداز میں، بہت ہی کیئر فلی ہم کو اختیار کرنا چاہیے، اس کی طرف توجہ دلانے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ رمضان المبارک میں جس کسی نے ایمان اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں. من صام رمضان ایمان اور احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه. تو سب سے پہلے ہم کو اولین فرصت میں اپنے ایمان کی تجدید کرنے کی ضرورت ہے، اللہ کی ذات پر یقین پوری طرح سے یقین. ایمان میں اللہ کی ذات بھی ہے، اس کی صفات بھی ہیں، اللہ کی کتابیں بھی ہیں جس پر ایمان لانا، اللہ کے رسول بھی ہیں جس پر ایمان لانا، اللہ کے فرشتے اور ملائکہ بھی ہیں جس پر ایمان لانا، اور تقدیر کے اندر جو باتیں ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں زندگی بھر، اس کا یقین رکھنا کہ وہ خیری و شرری من اللہ تعالی. یہ جو کچھ مجھے صبح شام حالات پیش آ رہے ہیں، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. جو لوگ اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہیں ان کا حال کیسا ہوتا ہے؟ کل ہم ایک رات میں صرف 11 بجے صاحب سے ملنے کے لیے گئے، گھر پہ کھٹکا دیا، انہوں نے دیوان خانہ کھول کر بٹھایا، اور پھر دیوان خانہ میں تشریف لائے تو محسوس ہو رہا تھا کہ یہ سو چکے ہیں، آگ لگ گئی. انہوں نے اس کی وضاحت بھی کر دی کہ میں بس ابھی لیٹا، آنکھ لگی تھی، آپ لوگ تشریف لائے. ہم کو بھی بڑا ملال ہوا، افسوس ہوا، ہم نے معذرت کی کہ بھائی آپ کو آرام میں خلل ڈال دیا ہم نے، اور آپ کے آرام میں خلل ڈالنے کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں. آپ آرام کر رہے تھے تو آپ بولتے نا تھا ہم پھر کبھی آ کے آپ سے ملاقات کر لیتے. انہوں نے کہا نہیں، یہ بات تقدیر میں طے شدہ تھی کہ مجھے اب نیند سے بیدار ہونا ہے اور آپ لوگوں سے ملاقات کرنا ہے. کتنا خوشگوار ماحول ہوتا ہے جب لوگ اپنے زندگی کے ہر حال کو تقدیر کے حوالے کرتے ہیں، چھوٹی بات ہو یا بڑی بات. اسی طرح اگر کوئی بہت بڑا حادثہ پیش آ جائے، کوئی سنگین بیماری سے دوچار ہو جائے، کوئی موت کے حادثے سے دوچار ہو جائے، کوئی ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھے، کسی کے کاروبار میں بہت بھاری نقصان ہو جائے، بس انسان کا دل یہ گواہی دے کہ یہ جو کچھ ہوا تقدیر کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے یہ بات میرے لیے لکھ دی تھی، کوئی اس کو ٹال نہیں سکتا تھا. اور اس کی زبان سے الفاظ نکلے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اے اللہ، کوئی دفع دینے والا دفع دے نہیں سکتا، اور کوئی کسی کو نقصان پہنچا نہیں سکتا سوائے آپ. جو آپ دے دیں اس کو کوئی روک نہیں سکتا، جس کو آپ روک لیں اس کو کوئی دے نہیں سکتا، اور کسی کی تدبیر کوئی فائدہ یا نقصان نہیں پہنچا سکتی جب تک کہ اللہ کا حکم شامل ہے. اللہ جو یہ تقدیر بھی ایمانیات میں سے ہے، جب بندے کے اندر ایمان کے اندر تقدیر کا معاملہ آتا ہے تو اس کے دل میں سکون، شانتی، اطمینان رہتا ہے، چاہے کتنے ہی پریشان کن حالات کیوں نہ ہو جائیں. فکری طور پر تھوڑی پریشانی ہو سکتی ہے، لیکن جب وہ اللہ کی طرف منسوخ کر دیتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، پلٹتا ہے اپنے رب کی طرف،
کے بعد جب وہ سانپ وغیرہ چلے گیا معاملہ ختم ہو گیا تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت یہ سانپ گرا اور آپ کے اندر ذرا تنگیوں پیدا نہیں ہوا، آپ پریشان بھی نہیں ہوئے، ڈٹے بھی نہیں اپنی جگہ سے؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے معلوم ہے یہ سانپ اچانک گرا، اگر اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھ دیا ہے کہ کوئی مجھے نقصان پہنچائے تو تم سب مل کر بھی مجھے اس نقصان سے بچا نہیں سکتے، اور اگر اللہ نے نہیں لکھا ہے کہ وہ مجھے کوئی نقصان پہنچائے تو پھر وہ سانپ میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ بس یہ خیال کے ساتھ میں اطمینان سے بیٹھا رہا اور وہ سانپ گرا، اور بہرحال لوگوں نے جو بھی کوشش کی اس کی وجہ سے وہ نکل کے چلا، کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ تو یہ تقدیر اور اطمینان کی جو حیثیت ہے، یہ اللہ کی ذات پر ایمان کا ایک حصہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی ایمان کے ساتھ آخرت پر ایمان کہ مرنا ہے اور مر کے ختم ہو جانا نہیں ہے، بلکہ مرنے کے بعد وقت مقررہ پر جب اللہ کا حکم ہوگا، قیامت قائم ہوگی، سور پھونکا جائے گا تو قبروں سے اٹھنا ہوگا، اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہوگا اور زندگی کا حساب و کتاب دینا ہوگا، جنت یا جہنم ہمارے حصے میں آئے گی، اس پر پورا یقین ہونا، یہ ایمان۔ اس ایمان کو دل میں ذہن میں اچھی طرح سے اجاگر کر کے روزہ رکھنا ہے، ایمان ہوگا احتساب۔ اور یہ احتساب کا مطلب اردو کا احتساب نہیں ہے کہ حساب کتاب کرو اپنی پوری زندگی کا، وہ تو اللہ لے گا، روز بھی آدمی اپنا حساب کتاب بھی کر لے، اپنے اعمال پر نظر رکھے، اچھا ہے، لیکن یہاں وہ مطلب نہیں۔ یہاں پر احتساب کا مطلب محدثین نے لکھا ہے کہ ثواب کی نیت، یقین ہو کہ میں اس عمل پر اللہ تعالیٰ اجر دے گا، ثواب دے گا۔ روزہ رکھنا اور اس کا ثواب، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا حدیث قدسی میں ہے کہ الصوم لی، روزہ میرے لیے، وانا اجزی بھی، میں اس کی جزا دوں گا۔ اللہ تعالیٰ اس کی جزا کیا دیں گے، کتنی دیں گے، وہ اللہ ہی جانتے ہیں، اور جس بندے کو ملے گا وہی جانے گا۔ اس لیے رمضان میں جب روزہ رکھا گیا تو اس کا بھرپور اجر و ثواب انشاءاللہ حاصل ہوگا۔ تو یہ اتنی اہمیت کی بات ہے کہ جب رمضان آ رہا ہے، روزے رکھنا ہے، اللہ سے بھرپور اجر و ثواب حاصل کرنا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ ہم اپنے رب کی طرف کھینچے چلے جا رہے ہیں، تو ہم کو چاہیے کہ رمضان کے آنے سے پہلے رمضان کا اہتمام کرنے کے لیے کچھ پلاننگ کی ضرورت ہے۔ وہ پلاننگ نہیں جو کھانے پینے کی ہوتی ہے، شاپنگ کی ہوتی ہے، مارکیٹنگ کی ہوتی ہے، بزنس کی ہوتی ہے، کمانے کی ہوتی ہے، دنیا کے باہر سے مال کمانے کی، وہ نہیں، بلکہ وہ پلاننگ جس کے ذریعے سے ہم رمضان المبارک کا بھرپور فائدہ اٹھائے آخرت کے اعتبار سے۔ روزے پوری طرح سے رکھیں اہتمام کے ساتھ، نمازیں پوری پڑھیں اہتمام کے ساتھ، قرآن مجید کی تلاوت پوری کریں اہتمام کے ساتھ، مسجد میں آئیں تو مسجد کے آداب کا لحاظ رکھتے ہوئے، مسجد سے باہر جائیں تو مسجد کے باہر کے وقت بھی ہم کو اس بات کا احساس رہے کہ میں روزے سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حالت روزہ میں اگر تم سے کوئی لڑائی جھگڑا کرے تو جھگڑے کے مقابلے میں تم جھگڑا نہیں کرنا، بلکہ کہہ دینا کہ میں روزے سے ہوں بھائی، تم سے جھگڑا نہیں کروں، تمہاری گالی کے جواب میں گالی نہیں دوں گا، تمہاری بد کلامی کے مقابلے میں بد کلامی نہیں کروں گا، تمہاری مار پیٹ اور کھاتا پائی کے مقابلے میں مار پیٹ اور کھاتا پائی نہیں کروں گا، بلکہ میں تو روزے سے ہوں۔ جب بندہ یہ احساس کے ساتھ روزہ رکھتا ہے تو اس کا روزہ مکمل ہوتا ہے، اور وہ اس اجر و ثواب کا مستحق بن جاتا ہے جس کا وعدہ اللہ رب العزت نے اسے کیا۔ اس لیے پلاننگ، تو پلاننگ کے لیے چند مشورے میں آپ کے سامنے رکھنے جاتا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وقت کی حفاظت کرنا، ٹائم بہت امپورٹنٹ چیز ہے، ٹائم مینجمنٹ جس کو کہتے ہیں۔ جو بچے کمپٹیٹیو ایگزامس کے لیے تیار ہوتے ہیں، انٹرویوز کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور بڑے بڑے عہدے حاصل کرنے کے لیے جو تیاری کرتے ہیں، وہ اپنے ٹائم کو اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں۔ یہ کوشچن ہے، اس کے لیے اتنا ٹائم الاٹڈ ہے، اس نے ٹائم کے اندر وہ کوشچن سالو کر لیں، ورنہ آپ پورے ایگزام کے کوشچن سالو نہیں کر سکتے۔ وقت کی بڑی قدر ہے دنیا میں بھی، ترقی یافتہ ممالک کی ساری قوموں نے جو ترقی کی ہے وہ وقت کی وجہ سے کی ہے، وقت کو انہوں نے اپنی گرفت میں رکھا ہے۔ قرآن مجید نے مسلمانوں کو آگاہ کیا کہ بھائی آج سے قسم ہے زمانے، ان
وہ بھی افسوس کرے گا، جو جنت کے نچلے درجوں میں ہوگا وہ بھی افسوس کرے گا، اور جو جہنم میں جائے گا وہ بھی افسوس کرے گا۔ جہنم میں جانے والے کا افسوس تو سمجھ میں آتا ہے کہ نہ وہ ایمان لایا نہ عمل صالح کیا، جہنم میں گیا اللہ کے عذاب پر اس کا گیا، اس کا تو افسوس سمجھ میں آتا ہے، لیکن جو جنت میں چلا گیا اس کو کیسا افسوس ہوگا؟ وہ افسوس کرے گا کہ میرے پاس ٹائم تھا، اتنے گھنٹے روزانہ میں ویسٹ کرتا تھا، جتنے گھنٹے ویسٹ کرتا تھا، ہر آدمی اپنی اپنی زندگی کا جائزہ لے کہ پانچ وقت ایکسٹرا ٹائم جو ہماری لائف میں ہے، کتنے لوگ ہیں جو اس کو ویسٹ کرتے ہیں، اور ویسٹ بھی نہیں، ہم کہتے ہیں ٹائم پاس کر رہے ہیں، ٹی وی دیکھ کے ٹائم پاس کر رہے ہیں، دوستوں میں بیٹھ کے ٹائم پاس کر رہے ہیں، ہوٹلوں میں بیٹھ کے ٹائم پاس کر رہے ہیں، چبوتروں میں بیٹھ کے ٹائم پاس کر رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کا دل نہیں لگتا اپنے دوست کی دکان میں جا کے بیٹھے، خالی بیٹھ رہے بس، کئی ریٹائرڈ پرسن کو دیکھا جاتا ہے، الحمدللہ پوری سروس بھی مکمل ہوئی، ریٹائر بھی ہو گئے، پرسوں سے ٹینشن، اور صحت بھی ماشاءاللہ اچھی ہے، چلے جا رہے نکل کے دوست کی دکان میں جا کے بیٹھے، کب سے 4 بجے رات کے 10 بجے، 6 گھنٹے، اور نماز پڑھنے کی عادت شروع سے بھی نہیں ہے، خالی بیٹھے۔ یہ جو ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، یہ ٹائم کا لاس قیامت کے دن سمجھ میں آئے گا، اس لیے رمضان میں ایسے ٹائمنگ کو اپنے کنٹرول میں رکھو۔ سب سے بڑی بات تو یہ کہ روزہ رکھنے کا پورا اہتمام کرنا، ابھی سے پکی نیت کر لینا کہ پورے 29 یا 30 روزے میں رکھوں گا، چاہے کچھ ہو جائے۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض لوگوں کو استثناء دیا ہے کہ جو لوگ سفر میں ہوں یا بیمار ہوں وہ بعد میں روزوں کی تکمیل کر لیں، لیکن جو عام حالات ہیں ان کے بارے میں عرض کر رہا ہوں۔ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ لوگ شروع شروع کچھ روزے رکھ لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں۔ اب تو موسم گرمی لا رہا ہے، گرمی کے روزے ہیں، میں روزہ بہت طبیعت خراب ہو گئی، بس کیسا کیسا ہی ہو رہا تھا، گھر میں کولر بھی نہیں ہے، فین بھی بند ہو جا رہا ہے، لائٹ بند ہو جا رہی، یا پھر مزدوری کرنے والے، کاروبار کرنے والے، ملازمت کی نوکری کرنے والے، ان کو بھی یہ پرابلم ہے کہ بھائی میرے کو کام کرنا پڑتا، دکان میں کام کرتا ہوں، رات بھر کام کرنا پڑتا، میں روزہ نہیں رکھ سکتا، دن بھر سواری پہ جانا پڑتا ہے، روزہ نہیں، سائٹ پہ جانا پڑتا ہے، روزہ نہیں رکھ سکتا، ملازمت کے لیے جانا پڑتا ہے، روزہ نہیں رکھ سکتا، کالج والا ایگزامس چل رہے ہیں، روزہ یہ فلاں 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 ایگزامس ہیں، بھائی روزہ رکھا تو میرا ایگزام خراب ہو جاتا ہے۔ یہ کچھ نہ کچھ چھوٹے موٹے بہانے ہیں، ان سارے بہانوں میں روزہ رکھنے میں کسی قسم کی اللہ تعالی کی طرف سے چھوٹ نہیں، دو ہی کنڈیشن ہے، یا تو آپ مسافر ہیں سفر کر رہے ہیں۔ علماء نے اس سلسلے میں بتایا ہے کہ سفر چاہے کتنا ہی آرام دہ کیوں نہ، پلین میں آپ سفر کر رہے ہیں، ایئرپورٹ میں اے سی ہے، کار میں اے سی ہے، پلین میں اے سی ہے، ہر چیز کی سروسز ہیں، سہولت ہے، سب کچھ، پھر بھی چونکہ اللہ تعالیٰ نے مسافر کو رخصت دی ہے وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، ہاں اگر وہ اہتمام کے ساتھ رکھ لے تو اس کے لیے بھی بہتر ہے۔ اسی طرح پیشنٹس ہیں، بی پی کے ہیں، ڈائبٹیز کے ہیں، شوگر کے، ہارٹ کے پیشنٹس ہیں، یا مختلف قسم کی بیماریاں بعض لوگوں کو ایسی عادت ہیں کہ ان کو وقت پہ کھانا، وقت پہ دوا ضروری ہے، وہ اپنے مسلم ڈاکٹر سے مشورہ کریں، مسلمان متقی ڈاکٹر ہونا بڑی بات، اس سے مشورہ کرنا کہ میری یہ کیفیت جو ہے، اس کا پریزنٹ کنڈیشن، اس میں میرے لیے روزہ رکھنا مناسب ہے یا نہیں۔ اگر متقی مسلم ڈاکٹر منع کرے کہ نہیں بھائی آپ کے لیے روزہ رکھنا ٹھیک نہیں ہے، آپ اس کے بجائے فدیہ دیں، وہ روزہ کا فدیہ دے سکتا ہے، لیکن اب بہت سارے تو غیر مسلم ڈاکٹروں کے پاس علاج کرانا، اور غیر مسلم ڈاکٹر تو بولیں گے نہیں روزہ وزہ کچھ بھی نہیں رکھنا، ٹائم پہ کھانا کھانا، ٹائم پہ دوا کھانا، یہ ہے وہ ہے، ڈرا ڈرا کے آپ دم نکال دیں۔ تو اسی صورت میں علماء سے مشورہ کیجیے، یا خود اپنی جو کنڈیشن ہے بیماری کی اس کا آپ خود جائزہ، آپ میں ہمت ہے اور یقیناً آپ روزہ رکھ کے پورا کر سکتے ہیں تو آپ ضرور روزہ رکھیں، اور آپ محسوس کر رہے ہیں کہ نہیں میری حالت بہت بگڑ جائے گی، اور ایک دو بار رکھنے پر پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا آپ روزے کو دیر کر سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں اگر آپ کی ہمت ہو رہی ہے الحمدللہ اللہ کی توفیق سے آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو پھر آپ روزے کنٹینیو کیجیے، ہاں اگر کبھی طبیعت بہت بگڑ جائے، خدا نہ خواستہ، تو چند دن کے روزے
چھوڑ کے پھر بعد میں اس کی تکمیل کر سکتے ہیں یا فدیہ دے سکتے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ سب لوگ بھی روزہ رکھنے کی کوشش کریں, نوجوان اور بچے ان کو تو کوئی چھوٹ نہیں دیا سکتا. طالب علم کی وجہ سے روزہ نہیں چھوڑا جا سکتا, دور دراز جا کے ایگزام لکھنے کی وجہ سے روزہ نہیں چھوڑا جا سکتا, کام کے بوجھ اور بزنس اور کمانے کا سیزن ہونے کی وجہ سے رات دن جاگنے اور محنت کرنے کی وجہ سے روزہ نہیں چھوڑا جا سکتا. ہاں روزے کے لیے بزنس چھوڑا جا سکتا ہے, روزے کے لیے ملازمت سے رخصت حاصل کی جا سکتی ہے, روزے کے لیے مزدوری کے لیے دو چار دن آپ ریسٹ لے سکتے ہیں, لیکن روزہ نہیں چھوڑ سکتے. اس لیے پہلے یہ بات اچھی طرح سے دل میں عزم کر لیجیے, اس کا ارادہ کیجیے کہ روزہ ہم انشاءاللہ کسی حالت میں نہیں چھوڑیں گے. یہ اور بات ہے کہ بچوں وغیرہ میں تو بجوش روزہ ہے سب روزہ رکھنا چاہتے ہیں, لیکن جو حالات اب دیکھنے میں آ رہے ہیں اس میں بہت سارے لوگ روزہ چھوڑنے کی بھی کچھ نہ کچھ سائڈ میں گنجائش تلاش کر رہے ہیں. ایسی گنجائش تلاش ہوتی ہے. اور نماز, نماز کا اہتمام ضروری ہے. روزہ تو صرف رمضان میں فرض ہے, نماز زندگی کی آخری سانس تک فرض ہے, بلکہ مرنے کے بعد بھی دوسرے لوگ نماز پڑھیں گے. قبر میں جانے سے پہلے, تدفین سے پہلے بھی مردے کی جنازے کی نماز ہی پڑھی جائے گی, اور کوئی دوسرا کام نہیں ہے. اس لیے نماز کو بہت اہمیت دیجیے, کوئی نماز چھوٹنے نہ پائے, افطار کے وقت مغرب کی نماز خطرے میں نہ ہو, سحری کے بعد فجر کی نماز خطرے میں نہ ہو, مصروفیت کے دوران زہر کی نماز خطرے میں نہ ہو, اور شام کے وقت عصر کی نماز اور رات میں عشاء کی نماز اور تراویح کی نماز خطرے میں نہ ہو. اس کا اہتمام پوری نماز ہے. میں تراویح کے پابندی سے پورا مہینہ انشاءاللہ ضرور ادا کریں گے, اس کا بھی پوری طرح نظم کر لینا, اور الرٹ ہو جانا, الرٹ تیار, پوری طرح سے اپنے آپ کو تیار کر لینا. اور گھر والوں کو بول دینا کہ بھائی میرے کو نماز میرے کو ایک بھی نہیں چھوڑنا ہے, روزہ میرے کو ایک بھی نہیں چھوڑنا ہے, اگر کبھی میرے سے ایسی کوئی روزہ ریکارڈ ہونے کا امکان دیے تو آپ لوگ بھی مجھے یاد دلانا. مثال کے طور پہ اگر کبھی نیند لگ گئی تو گھر میں اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ ہر سونے والے کو جاگا ہوا آدمی جگا لے. آپ سو رہے ہیں, اہلیہ محترمہ جاگ رہی ہیں, ان کو پابند کیجیے. آفس میں جاتے وقت کیسا اٹھاتے ہو سر, نماز کے وقت اٹھا لینا. شاپنگ کے لیے مارکیٹ گئے ہیں, اور اس میں یہ بھی یاد رکھ لیجیے, ہو سکتا ہے کہ گلا بہت ختم ہو رہا ہے. شاپنگ کے بارے میں بہت کیئرفل رہے, رمضان میں شاپنگ پوری طرح اوائڈ کیجیے, مارکیٹ جانے کی ضرورت نہیں ہے. شابان کے مہینے میں ہی شاپنگ کمپلیٹ کر لیجیے اگر اتنی سب ضرورت ہے, اور اگر نہیں ہو سکی شابان میں تو رمضان تھوڑا چھوڑ دیجیے, رمضان میں بات کیجیے. کیا ہوتا ہے اتنے نیا جوڑا نہیں کرے تو, اور ماشاء اللہ اپنے پاس سوچے جوڑے پرانے ہیں, سال میں کتنے جوڑے بنا رہے, ہر شادی میں نیا جوڑا ہے, ہر دعوت میں نیا جوڑا ہے, شابان میں نیا جوڑا ہے, رجب میں نیا جوڑا ہے, یہ موقع وہ موقع. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اتنا نوازا ہے کہ مڈل کلاس بھی سال میں آٹھ دس جوڑے یوں چلتے پھرتے بنائے, کئی جوڑے پہلے سے پڑے ہیں الماری میں بھر کے رکھے. یہ میں اپنے لیول کی بات کر رہا ہوں, مجھے امید ہے کہ میجورٹی سے متفق ہوگی. اب چند لوگ ہوں گے جو ایک آدھ باری کپڑے بناتے ہوں گے, تو ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ پہلے ہی اس کا اہتمام کر لیں. اور جو زکات صدقات نکالنے والے لوگ ہیں وہ رمضان سے پہلے زکات ادا کریں, تاکہ مستحق غریب لوگ اپنی شاپنگ رمضان سے پہلے کمپلیٹ کر سکیں. اور انہوں آخری میں جا کے رمضان میں زکات نکالتے تو بیچارہ مجبور ہے آخری جا کے شاپنگ کرنے, تو چاہے وہ کھانے پینے کی چیزیں ہوں, پہننے اوڑھنے کی چیزیں ہوں, گھر کے سامان اور ڈیکوریشن کی چیزیں ہوں, اللہ نے آپ کو دیا ہے, آپ اچھی اطمینان کی زندگی گزار رہے ہیں, یہ سب کچھ کیجیے جائز حدود میں, جس میں بھی جائز حدود کو تجاوز نہیں کرنا. لیکن اگر یہ کرنا ہی ہے تو رمضان سے پہلے یا رمضان کے بعد, رمضان میں کوشش کیجیے کہ مارکیٹ جانے کی نوبت ہی نہ آئے, تو آپ بہت سارے وقت کو محفوظ کر سکتے ہیں, بہت سارے اپنے اعمال کو پرزرو کر سکتے ہیں. نماز وقت پہ ہو سکتی ہے, تلاوت وقت پہ ہو سکتی ہے, اور وقت پہ سحری اور افطار ہو سکتا ہے, وقت پہ تراویح ہو سکتی ہے. لیکن اگر مارکیٹ کو چپ کے لیے مارے مارے, اب نوجوانوں کا جو شوق ہے, یہ دوست آیا اس کے ساتھ چلے, وہ دوست آیا اس کے ساتھ چلے, فلاں
اندر جائیے بیٹھے وہ جگہ نہیں مل رہی ہے. ہوٹل والے مال صفائی کرنے سے قاصر ہیں, معذرت کر رہے ہیں, نہیں صاحب سوری جگہ نہیں ہے بیٹھنے کے لیے, نہیں ہے صاحب مال ختم ہو گیا, یہ آئٹم نہیں ہے وہ آئٹم نہیں, اتنا دیر سے مل رہا ہے آج تک کچھ ہے نہیں. یہ لوگ ٹھیک ہے اللہ کاروبار میں ترقی دے, لیکن ہم کو چاہیے کہ گھر میں پکا کے کھانے کی عادت جو تھی اس کو جاری ہو سکے. کوشش کریں کہ شہر بھی گھر میں ہو, افطار بھی گھر, ہوٹلنگ سے ذرا سیجیے. اور ہوٹل والوں کو کیا کرنے کا ہے, بہت تیز بہت زیادہ آپ کو نقصان پہنچانے والے چیزیں بنا کے کھلا کے آپ کی زبان, آپ کا پیٹ, آپ کا رمضان, آپ کے روزے سب برباد کرنے کے لیے تیار ہے. اس لیے ہوٹلنگ سے بڑے سننے کی ضرورت ہے. اور بار بار یہاں کی علی ماں کی علی ماں کی علی کھاتے ہوئے اس کو کمپیئر کرتے ہوئے اس کے مقابلے کرتے ہوئے پھرنا لوگوں کی عادت بدلی جائے گی, یہ اچھی چیزیں نہیں ہیں. ہاں آپ کو اچھا انتخاب کرنا ہے تو کس مسجد میں اچھا قرآن سنایا جا رہا اس کا انتخاب کیجیے, جہاں تک میں یہ سارا تراوی سنائی جا رہی ہے تاکہ ہم کو معلوم ہو کہ ہمارے رب نے ہم سے کیا کہا ہے, ہمارے رب کا میسج کیا ہے. میسیجز پڑھنا تو بہت عام ہوئی بات ہے, یہ قرآن مجید اپنے رب کا میسج ہے, اللہ ہم سے کیا کہہ رہا ہے اس کو جاننے کی کوشش کریں. ترجمے جہاں پڑھے جاتے ہیں وہاں تراوی پڑھیے, جہاں اچھی نماز پڑھی جا رہی ہے, جہاں انتظامات اچھے خوشبوں ہیں, جہاں کے لوگوں کے عقائد صحیح ہیں وہاں نمازیں ادا کیجیے, انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اور مسجد کو وقت پر آنے کی کوشش کیجیے, مسجد کا آداب کا لحاظ رکھیے, مسجد میں صاف صفائی کا اہتمام کیجیے, ایسا لباس, ایسی حرکتیں, ایسے افطار کے طریقے اختیار مت کیجیے جس سے مسجدوں کا احترام پامال ہوگا. یہ سب اشارے میں کر سکتا ہوں, باتیں بہت ساری ان شاء اللہ اندر آتی رہیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. اے اللہ ہم رمضان کے قریب میں ہیں, ہم کو رمضان مبارک نصیب فرما, رمضان کی تمام رحمتیں برکتیں نمازیں نماز خرابی تلاوت قرآن روزے اور اپنی مغفرت سے اپنے رضا سے اللہ کو نواز دے اور ہر مسلمان کی بخشش کا انتظام اور اعلان کرنا دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم والحمد للہ رب العالمین.